बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम जिस मौजू पर बहस करेंगे वो वैलेंटाइन डे है। बहुत सारे लोगों की इसके हवाले से जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म की आरा है, मुख्तलिफ़ किस्म की इसके बारे में उनके कमेंट्स हैं, मुख्तलिफ़ किस्म की जो है वो अपने कुछ लोग राय रखते हैं, कुछ लोग अपने फ़ैसले सुना देते हैं। तो बेसिकली हमारे मुल्क के अंदर, पाकिस्तान के अंदर या दुनिया के वो ममालिक जो मुशर्रफ इस्लाम हैं, मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, उनमें दो तरह के लोग पाए जाते हैं। एक वो लोग हैं जिनका ताल्लुक़ जो है वो लिबरल्स के साथ है, और एक वो लोग हैं जिनका ताल्लुक़ जो है वो एक्सट्रीमिस्ट के साथ है। तो ये दो तरह के लोग हैं, एक एक्सट्रीमिस्ट हैं, एक जो है वो लिबरल्स हैं। एक्सट्रीमिस्ट वो लोग हैं जो वैलेंटाइन का नाम सुनते ही फौरी तौर पर अपना फ़ैसला सुना देते हैं, नहीं जी ये है हराम है जी, इसके बारे में हमारे जो व्यूज़ हैं वो जो ये वैलेंटाइन मनाता है उसका मज़हब के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है, और वैलेंटाइन जो मनाएगा वो बेहयाई और इस तरह के और दीगर इस तरह की मुख्तलिफ़ किस्म की जो हैं वो राइज़ जो है वो मिलती हैं। एक वो लोग हैं जिनका ताल्लुक़ लिबरल सोसाइटी के साथ है, जिनका ये मानना है कि वो, उनका कहना है जी भाईचारे, प्यार मोहब्बत को जो है वो फ़रोग़ देना चाहिए और दुनिया में पीस अमन के साथ। अब बात ये है कि दो तरह के लोग हैं, एक एक्सट्रीमिस्ट हैं, एक जो है वो हमारे पास लिबरल्स हैं। तो मेरी नज़र में इन माय ओपिनियन कि ये दोनों ही एक्सट्रीमिस्ट हैं। जो एक्सट्रीमिस्ट के बेसिकली मतलब क्या होते हैं? अपनी बात पे डट जाना। अब ये जो लिबरल्स लोग हैं ये कह रहे हैं जी होना चाहिए, और वो चाहे पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव हो, तो बात के ऊपर डट जाना, चाहे वो पॉजिटिव सेंस में हो चाहे वो नेगेटिव सेंस में हो। तो अगर आप उसके ऊपर डट गए हैं तो इसका मतलब है आप एक्सट्रीमिस्ट हैं। तो अब लिबरल्स इस बात पे डटे हुए हैं कि वैलेंटाइन डे जो है वो मनाना चाहिए, और एक्सट्रीमिस्ट जो हैं वो इस बात पे डटे हुए हैं कि वैलेंटाइन डे जो है वो इसको सेलिब्रेट नहीं करना चाहिए, बल्कि इसको मजहबी बिना पे जो है वो हराम करार देना चाहिए, और हमारे बीइंग अ मुस्लिम कंट्री इसके अंदर किसी किस्म का कोई जो है वो गुंजाइश, इसके हलाल होने में जो है वो किसी किस्म की कोई गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। तो अब मामला ये है कि हमारा अल्लाह ताला माफ़ करे, हमारा दीन जो है वो हमें मियाना रवि का दर्स देता है। तो अगर आप कभी आपको ऐसा लगे कि आप फंस जाएं लिबरल्स और एक्सट्रीमिस्ट के चक्कर में, या तो कोशिश करिएगा ना आप एक्सट्रीमिस्ट बने ना ही आप जो है वो लिबरल्स बने, बल्कि दरमियान का रास्ता निकालें। इन माय ओपिनियन बेसिकली क्या है जी, वैलेंटाइन मीन व्हाट इज़ वैलेंटाइन? तो वैलेंटाइन बेसिकली क्या है जी, एक प्यार और मोहब्बत और खलूस और इस तरह से प्यार का मैसेज है जी, प्यार मोहब्बत, और लोग इजहार राय करते हैं। तो ये इजहार राय का मतलब ये कतन नहीं है इस्लाम या दीगर जो अक़वाम है इसका कतन, इसकी बात की जो है वो कतन कोई इजाज़त नहीं देता कि बेसिकली कि आप घरों से बाहर निकल आएँ और आप लोगों की माओ बहनों के ऊपर जो है वो नज़र रख लें और आप उनके साथ खुला हर जो आप चाहते हैं आप वो कर लें। तो ये वैलेंटाइन डे है। वैलेंटाइन की बेसिकली हमारी सोसाइटी के अंदर जो है वो डेफिनेशन ही बिगाड़ के रख दी गई, और मीन्स लाइक देखिए जी, आप अपने आपके घर में, मतलब मैं हूँ, मतलब मेरे घर में लाइक माँ है, बहन है, मेरे दोस्त हैं, मेरे अजीज़ अकारब हैं, तो उनके साथ बेसिकली आपका जो ताल्लुक़ है, आपका जो प्यार और आपका उनके साथ उन्स है, उसके इजहार का नाम, उसके जो इजहार का नाम है वो है जी वैलेंटाइन। आप कह सकते हैं कि किसी को जलील करने का नाम जो है वो वैलेंटाइन नहीं होता, किसी को बदनाम करने का नाम जो है वो वैलेंटाइन नहीं होता, किसी को रुस्वा करने का नाम वैलेंटाइन नहीं होता। बहुत सारे लोग कहते हैं जी वैलेंटाइन जो है वो लोग घरों से निकलते हैं
پارکس میں جاتے ہیں، ہوٹلز میں رہتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ اظہار محبت ہوتا ہے، فحاشیت عام ہوتی ہے. تو اگر ایسا کچھ ہے، اور نو ڈاؤٹ اس میں کسی قسم کا کوئی شک کی گنجائش ہی باقی نہیں ہے، ہماری سوسائٹی میں ہوتا ہی یہی ہے. تو ہونا کیا چاہیے؟ یہ ٹوٹل سراسر غلط ہے. محبت اس بات کا نام نہیں ہے کہ آپ ایک بندے سے محبت کرتے ہیں تو آپ اس کو جناب دھجیاں اڑا دیں گے. محبت جو ہے وہ اس بات کا نام نہیں ہے کہ آپ کسی بندے کو یا کسی عورت کو یا کسی بندی کو جس سے آپ محبت کرتے ہو، وہ آپ کی ماں ہو سکتی ہے، وہ آپ اس کی بہن ہو سکتی ہے، وہ آپ کا کوئی دوست ہو سکتا ہے. تو محبت اس بات کا نام نہیں ہے کہ آپ جناب اس کو معاشرے میں رہنے کے قابل نہیں چھوڑیں گے. So these are the things کہ ایکسٹریمسٹ جو ہیں وہ اپنی بات پہ ڈٹے ہوئے ہیں جی پیار محبت ہونا چاہیے، اور جو پیار محبت نہیں ہونا چاہیے جی، اور دوسرے لبرلز جو ہیں نہیں جی ہمیں کھلم کھلا ہر کام کرنے کی اجازت دی جائے. دونوں ہی غلط ہیں، دونوں ہی غلط ہیں. کوئی مطلب اس میں اس قسم کی کوئی مباحثہ مبالغہ رہی نہیں ہے کہ نہیں جی ہو لینا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. تو درمیان کیا آپ مطلب ہم لوگ اپنے گھر والوں سے پیار نہیں کرتے، ہم اپنے گھر والوں کو نہیں جا کے محبت بھرا پیغام دے سکتے. ہم اپنے گھر والوں کو جو ہے وہ ہم اپنے دوستوں کو، عزیز و اقارب کو، ہاں یہ ایک الگ امر ہے، یہ ایک الگ حقیقت ہے کہ ہم نے کبھی اپنے گھر والوں سے محبت کی نہیں. ہم محبت کرتے ہوئے تو ہم نے کبھی جا کے اپنی ماں سے کہا ہی نہیں ہمیں آپ سے بڑا پیار ہے. ہم نے کبھی اپنے باپ سے کہا ہی نہیں آپ اتنی محنت مشقت کرتے ہو ہمارے لیے کہ ہمیں آپ سے محبت ہو گئی ہے. ہم نے کبھی اپنے بھائی کو، جس نے ہمیشہ ہمیں جو ہے وہ آگے بڑھنے کا جو ہے وہ موقع دیا ہے، جس نے ہماری ہر لیول پہ سپورٹ کیا ہے، ہم نے کبھی اسے کہا ہی نہیں ہے. ہم اس محبت کو تو اپنے دل میں ہی چھپا کے رکھ لیتے ہیں اور اس کو کبھی اس کو زبان پہ لے کے نہیں آتے. لیکن جب ہمیں محبت ہوتی ہے محلے میں کسی کے ساتھ، شہر میں کسی کے ساتھ، ملک میں کسی کے ساتھ، تو پھر ہم برگلا اظہار کر دیتے ہیں. فیس بک پہ اسٹیٹس بھی جا رہے ہیں، واٹس ایپ پہ فیس بک پہ پروفائل پک بھی جا رہی ہے، اسٹیٹس اپڈیٹ ہو رہے ہیں، انسٹاگرام پہ پکچرز اپلوڈ ہو رہی ہیں. تو ایز سچ محبت مینز آپ نے کسی کو ذلیل نہیں کرنا. ذلیل کریں گے ذلیل ہو جائیں گے. اسے ویلنٹائن نہیں کہتے. تو کوشش کریں جو ہمارے کیا کہتے ہیں انہیں شکوک و شبہات ہیں ان سے باہر نکلیں. جو چیز ہمیں روی پہ لے جائے اس کو جو ہے وہ چھوڑ دیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث بھی ہے، سب سے یہ بیٹر امر ہے. یہ میں خاص کر ان دونوں لوگوں کو کہنا چاہتا ہوں جو لبرلز ہیں انہیں بھی، اور ان لوگوں کو بھی جو ایکسٹریمسٹ ہیں، جو کہتے ہیں ہونا چاہیے، جو کہتے ہیں نہیں ہونا چاہیے. یہ میں ان دونوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ بیسیکلی آپ کوشش کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے باقاعدہ طور پر، مطلب راوی اس کے بارے میں لکھتا ہے کہ وہ چیز جو آپ کو کسی میں شک میں ڈالتی ہے تو آپ اسے چھوڑ دیں. جس کے بارے میں شک ہے کہ پتہ نہیں صحیح ہے، پتہ نہیں غلط ہے، تو آپ اسے اپنے ساتھ لے کے کیوں جا رہے ہیں؟ ایک پیسفل زندگی گزاریں. جب آپ ایک پیسفل زندگی گزاریں گے تو ہزاروں لوگ ہیں جو آپ سے محبت کریں گے. جب لوگوں کو آپ سے شکایت نہیں ہوگی، جب لوگوں کو آپ سے گلے نہیں ہوں گے، تو پھر آپ کو یہ ڈے منانے کی اجازت نہیں رہے گی. آپ کو یہ مطلب سیلیبریشن 14 فیبرری کی سب، پھر آپ کا ہر دن ویلنٹائن ہوگا. لیکن جب ہمارے اندر ہی تخریب کاری ہے اور ہم نے ہر جگہ پہ مسائل پیدا کرنے ہیں، ہم نے کبھی ویلنٹائن کے منانے پہ جو ہے وہ مسائل پیدا کرنے ہیں اور کبھی نہ منانے پہ مسائل پیدا کرنے ہیں، تو پھر معاشرے امن نہیں پاتے، پھر معاشرے میں بگاڑ پیدا ہوتا ہے. کوشش کریں ان بگاڑوں سے باہر نکلیں. دنیا کہاں کی کہاں پہنچ گئی ہے. لوگ ہمارے یہاں کیا ہے کہ المیہ یہ ہے کہ ہم لوگ کیا کہتے ہیں اسے، المیہ یہ ہے کہ بیسیکلی یہ چین، جاپان اور آئرلینڈ، لائک کینیڈا جیسے ملک جو ہیں، یہ مطلب کیا سکھا گیا رہے بچے کو، اپنے بچوں کو دنیا میں آگے لے کے جا رہے ہیں. ہم لوگ آج بھی بچے میں ویلنٹائن منانا چاہیے نہیں منانا چاہیے. لوگ چاند پہ جا رہے ہیں، ہم یہ کہہ رہے ہیں جی نہیں جی ویلنٹائن حرام ہے، ہم یہ کہہ رہے ہیں جی ویلنٹائن جائز ہے. تو ایسے معاشرے، ایسی قومیں ترقی نہیں کرتی جو کسی ایک بات پہ آگے ڈٹ جائیں. چھوڑ دیں کوئی اس کو، یا رکھ لیں، یہ چھوڑ دیں. سو دیٹس آل. تھینک یو ویری مچ جناب، بہت شکریہ. اللہ حافظ.